عشان ما في ما في سقاتي ما في الحمراب عزيزين جودي ما في سقاتي ما في كذكر كت عشان كا بات چلو مصطفیٰ کے پیار کی بات چلو مصطفیٰ کے پیار کی بات چلو مصطفیٰ کے پیار کی پیار کی بات چلو پیار کی بات چلو ہر پڑھنے والے کی خواہش ہوتی ہے قبلہ میاں صاحب ہر پڑھنے والے کی خواہش ہوتی ہے کہ اب سننے والے جو ہیں مل کے پڑھیں ہوتی ہے خواہش اور کوشش بھی ہمارے ساتھیوں کی کوشش بھی ہوتی ہے کہ لوگ مل کے پڑھیں اور پہلے میں بھی بڑی کوشش کیا کرتا تھا بڑی کوشش کرتا تھا کہ لوگ مل کے پڑھیں یہ ساتھی تو کوئی ہاتھ پہ اتنا نہیں اٹھواتے جتنا میں اٹھایا کرتا تھا افریقہ میں ایک جگہ محفل تھی بنونی میں ایک جگہ محفل تھی بڑی دھوم دھار محفل ہو رہی تھی بڑا شور اچھل کود مچی ہوئی تھی محفل میں میں کہہ رہا تھا مل کے پڑھیں جیسا مل کے پڑھی رہتے ایک صاحب کو خدا جانے کیا غصہ آ گیا کہنے لگے بھیا او بھائی صاحب کہنے لگے بھائی ہم نے آپ کو پاکستان سے بلایا ہے کے لیے بلایا ہے اگر ہمیں پڑھنا آتا ہوتا تو انہیں کیوں بلایا بس وہ دن اور آج کا دن میں نے پھر نہیں کہا کہ مل کے پڑھیا میں کسی کو اٹھا کے دیکھ لیے میں کبھی نہیں کہتا مل کے پڑھے کبھی نہیں کہتا خواہش ہوتی ہے خواہش ہوتی ہے اب میں پڑھ رہا ہوں آپ کی مرضی ہے پڑھے تو آپ کی مرضی نہ پڑھے تو آپ کی مرضی اپنی خواہش میں نے بتا دی آپ اجازت ہے کہ خواہش ہے جی بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی بات چھیڑو سجتی رہے سرکار کی محفل سجتی رہے سرکار کی بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی بات چھیڑو پیار کی بات چھیڑو چھیڑنے والے نے چھیڑ دی بات پیار کی بات کہتا ہے کہ حشر میں ہم کو سنبھالیں گے حضور فکر کیوں کرتے پھرے بیکار کی فکر کیوں کرتے پھرے بیکار کی محفل سجتی رہے سرکار کی محفل سجتی رہے اور پھر اشارتاً شاعر نے لنگر کا ذکر کیا تبرک کا ذکر کیا اب اشارہ کہ کس طرح یہ بین و سطور ہے تسلیم ہے بین و سطور ہے اور بین و سطور ظاہر ہے آپ بہتر سمجھتے ہیں کہا شاہ نے کہا کہ محفلوں میں آنے والے صبر کر محفلوں میں آنے والے صبر کر ہے خبر آقا کو ہر بیمار کی ہے خبر آقا کو ہر بیمار کی ہے خبر آقا کو ہر بیمار کی دیکھا مجھ کو
देखा मुझको कब्र में बोले नबी, बोले नकीर देखा मुझको कब्र में कब्र में आके सवाल करेंगे कहता है शायद कि मुझे देखा और कहाँ देखा, कब्र में। मरने के बाद क्या होगा वो जिंदगी में बता रहा है कि मेरे साथ क्या होगा। देखा मुझको कब्र में बोले कि नात जल्दी छेड़ दे सरकार की, नात जल्दी छेड़ दे सरकार की। पांचवा शेर कोई ना कोई ऐसा जाविया होता है जिसमें सरकार के घर घराने का जिक्र हो जाता है। पांचवा शेर इस तरह कहा कहने वाले ने कि यह सदका मुस्तफा की आल का, यह सदका मुस्तफा की आल का, कि लाज रह जाती है मुझे लाचार की, लाज रह जाती है मुझे लाचार की। आप भी बीमार अच्छा हो गया। सैयद आबिद अली, ये हैदराबाद पाकिस्तान के शायर हैं, सैयदजादे हैं, सैयद आबिद अली तखल्लुसन का आबिद। अपने नाम से फायदा उठाया, अपनी निस्बत से फायदा उठाते हुए लिखते हैं कि आबिद बीमार अच्छा हो गया, आबिद बीमार अच्छा हो गया, है इनायत आबिद बीमार की, है इनायत आबिद बीमार की। बात छेड़ो मुस्तफा के प्यार की। अल्लाह अल्लाह अल्लाह।